زبان ترج کی رہتی ہے ثنا شاہ بطحا سے، عبید قادری ان کا دہن میلا نہیں ہوتا۔ عظیم البرکت عظیم المرتبت شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن کے لکھے ہوئے کلام سے ابتدا کر رہا ہوں۔ فرماتے ہیں میرے اعلی حضرت، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر بے عزت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے نا کس کس کو دیکھنی ہے، دیکھنی ہے تو کہو دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، لا رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا، لا رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا، بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چاک، میرے محبوب کی طاقت کی بات کرتے ہو تم، کہتے ہو وہابیو کہ حضور کے جانے سے کچھ نہیں ہوتا، جس کا نام محمد یا علی ہے وہ کسی چیز کا مختار نہیں، حضور کو یہ نہیں پتا وہ نہیں پتا، دیوار کے پیچھے کا علم نہیں، حضور کی تعظیم ایسے کرو جیسے بڑے بھائی کی کرتے ہو، معاذ اللہ، میرے محبوب کی طاقت کا اندازہ ہم کر ہی نہیں سکتے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چاک، اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی، اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ، تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو، تیرا جنت سے کیا لگے، جنت تو حضور کے غلاموں کے لیے ہے، جنت تو اس کے لیے جو حضور کو مختار کل مانے، حضور کی شان میں نقص نکالنے کی کوشش نہ کرے، کیونکہ وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، یہی پل خار سے دور ہے یہی شمع آئے کہ دھواں نہیں، جنت حضور کے غلاموں کے لیے ہے حضور کے گستاخوں کے لیے نہیں۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو، ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی، ہم رسول اللہ کے جنت، ہم کس کے، بڑا محبت سے کہو نا ہم کس کے، کتنا پیارا جملہ ہے نا،
خاموش نہیں رہے گا, محبت سے کہے گا ہم رسول اللہ کے, ہم رسول اللہ کے, ہم رسول اللہ کے, جنت رسول اللہ کی. مرنا سب کو ہے, مستاخ بھی مرے گا اور عاشق بھی مرے گا. مرنا سب کو ہے, قبر میں گستاخ بھی جائے گا, قبر میں عاشق بھی جائے گا, لیکن دونوں کے ساتھ معاملہ ایک نہیں ہے. گستاخ جائے گا تو کوڑے پڑیں گے, حضور کے عاشق جائے گا قبر میں سوال ہوگا تیرا رب کون ہے, کہے گا ربی اللہ, کہا جائے گا تیرا دین کیا ہے, کہے گا دین الاسلام, پھر حضور کا جلوہ دکھایا جائے گا, پوچھا جائے گا بتا اس شخص کے بارے میں تو کیا, اس مرد کے بارے میں تو کیا کہا کرتا تھا. عاشق فوراً پکار اٹھے گا ہوا محمد الرسول اللہ, یہ میرے آقا ہیں, تو وہی آقا ہیں جن پر کھڑے ہو کر الصلوۃ والسلام علیہ رسول اللہ, جن کی نعتیں پڑھتا تھا, جن کی سنت عمل کرتا تھا, جن کی آنکھوں کی ٹھنڈک نماز پڑھتا تھا. پھر ارشاد ہوگا سو جا, صرف سو جا نہیں, سو جا, ایسے سو جا جیسے دلہن سوتی ہے, دلہن کی طرح سو جا. آرام, یہ راحت کیسے ملی؟ اللہ حضرت فرماتے ہیں خاک ہو کر عشق میں آرام سے سونا ملا. پور کے عشق میں جل جل کے خاک ہو گئے, کیا ملا؟ خاک ہو کر عشق میں آرام سے سونا ملا, رے جان کی اکسیر ہے الفت رسول اللہ کی, جان کی اکسیر ہے الفت رسول اللہ کی. اے رضا خود صاحب قرآن کے مدعا ہے حضور, کہیں یاسین کہیں طہٰ, کہیں یا ایھا المدثر, کہیں یا ایھا المزمل, کہیں وللآخرۃ خیر لک من الاولی, کہیں وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, تو کہیں ورفعنا لک ذکرک. صاحبِ قرآن گئے مدعا گئے حضور, تو مجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی, مجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی. یہ عبیدت نہ غلام, یہ عبیدت نہ غلام, تیرا ہے خیر الانام وقف مدحت کے لیے, اس کی ہو عمر تمام.